اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم، اللهم عجل لوليك الفرج. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء ورحمة الله وبركاته، السلام عليكم يا جميع شهداء كربلاء، السلام عليكم يا أنصار الحسين، السلام عليكم يا أصحاب الحسين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شب 8 ماہ محرم الحرام، کربلا کی یہ سرزمین بارگاہ سید الشہداء علیہ السلام، آج کی جو شب ہے، دیکھنے والے تمام مومنین مومنات کو معلوم ہونا چاہیے، عراق میں جناب شہزادہ قاسم ابن امام حسن مجتبی علیہ السلام کی شب منائی جاتی ہے. اس شب میں مختلف قسم کے جلوس مختلف علاقوں سے کربلا کی طرف روانہ ہوتے ہیں، کربلا میں انتر ہوتے ہیں اور مولا امام حسن صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں، جناب ابو الفضل العباس صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری دیتے ہیں، عزاداری عرصہ پیش کرتے ہیں. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں، انشاءاللہ آگے بھی دیکھیں گے کہ شہزادہ قاسم ابن امام حسن مجتبی علیہ السلام، جس کی شبیہ مختلف علاقوں سے بنا کر لائی جاتی ہیں یہاں پہ، اور شہزادے کا عرصہ دیا جاتا ہے، شہزادے کی یہاں پہ جو ہے مختلف ماتمی حلقوں کی جلوسیں جو ہیں وہ بھی آتی ہیں یہاں پہ. تو آپ اس ویڈیو میں دیکھیں گے کہ جناب شہزادہ قاسم کی کس طرح سے شبیہ بنائی جاتی ہے، کیا کیا اہتمام کیا جاتا ہے. یقیناً امام حسن مجتبی علیہ السلام کس مظلوم بیٹے کی جب بھی کوئی شبیہ دیکھتا ہے جناب قاسم علیہ السلام کو یاد کر کے روتا ہے، آنکھوں میں آنسوں آ جاتے ہیں کہ مولا امام حسن مجتبی کربلا میں نہیں تھے مگر ان کی نشانی موجود تھی، ہو بہو وہی قاسم علیہ السلام جو اپنے بابا کی ہم شکل تھے وہی موجود تھے. جناب قاسم نے اپنی جان کا نذرانہ اپنے چچا پر قربان کیا، اور آج تک بلکہ رہتی دنیا تک تا قیامت جناب قاسم کے اس عظیم قربانی کو یاد رکھا جائے گا. اور مائیں یقیناً وہ خوش نصیب ہوتی ہیں جو اپنے بچوں کو جناب قاسم کی تعلیم دیتے ہیں، جناب قاسم کی شہادت کی جو ہے مجلس کے بارے میں، اس کی عزا کے بارے میں، اس کی جرت بہادری کے بارے میں، اس کی جان نثاری کے بارے میں بتاتے ہیں. تو کربلا کی سرزمین ہے، آگے انشاءاللہ آپ دیکھیں گے مختلف اور بھی جو ہے جگہ ہیں جہاں پہ عزاداری بھی ہوگی، وہاں پرسداری بھی کر رہے ہیں عراق اپنے طریقے سے، دنیا جہاں کے کونے کونے سے عزادار یہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں. تو صاحبان ایمان، انشاءاللہ تعالی اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھے گا. انشاءاللہ شب 9 محرم الحرام، روز 9 محرم الحرام، شب عاشورہ اور صبح عاشورہ بارگاہ امام حسین علیہ السلام میں ان تمام بہنوں بھائیوں بزرگوں کی طرف سے جنہوں نے اپنی استطاعت کے مطابق سبیل شہزادہ علی اصغر علیہ السلام میں حصہ ملایا، ڈونیشن دی، انہی کی طرف سے انشاءاللہ تعالی باب قبلہ امام حسین علیہ السلام میں وہاں پہ ہم جو اس سبیل کا نظرانہ پیش کریں گے عزاداروں کی خدمت میں، زائرین کی خدمت میں. اللہ تعالیٰ اس سبیل میں سے ہدایت والوں کی تمام عجتوں کو خواہشات شہزادے کے صدقے میں جو کیا اولاد میں انشاءاللہ تعالیٰ بہت کمزور ہے یہاں پہ سلو چل رہی ہے، دقت ہونی پڑتی ہے، بہت دقت لگتی ہے، ٹائم بھی لگتا ہے. تو باقی جو ویڈیو ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ آپ عاشورہ کے بعد یا عاشورہ کے بعد اس طریقے سے آپ دیکھتے رہیں گے. آپ سب کی نعمت، آپ سب کو بتانے کی طرف سے شب عاشورہ کے مخصوص پیارا روز عاشورہ سب کریں گے، اللہ آپ سب کو سلامت رکھیں، آپ سب کی فرش عزا بچھائی، جتنی بھی آپ اہتمام کر رہے ہیں خدا منظور اور مقبول فرمائے. ہمارے ساتھ رہیے گا، اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور لبیک یا حسین کمنٹس میں لکھ کر اپنے وجود کی حاضری سمجھے کربلا میں لگوائیے گا. جزاک اللہ. پڑھ کے دیکھ کہ کربلا کیا ہے، ورنہ آنکھوں کا فائدہ کیا ہے. تم درے علم چھوڑ آئے ہو، تم کیا سمجھو گے کربلا کیا ہے. ہنس کے اصغر نے حرملا سے کہا،
پھر تیر چلا سوچتا کیا ہے، ہوتا مرحب تو کچھ مزا آتا، بولے اصغر یہ ہرملا کیا ہے. سامنے روزہ مبارک سید الشہداء امام مظلوم کربلا علیہ السلام ہے. اپنی آنکھوں سے آنسوں کو جاری کرتے ہوئے آپ دنیا جہاں کے جس خطے پر بیٹھ کر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، آئیں مل کر سلام کریں مظلوم کربلا کو، شہید کربلا کو، عطشان کربلا کو. السلام علیکہ یا سیدی یا ابا عبداللہ، السلام علیکہ یا سیدی یا ابن رسول اللہ، السلام علیکہ یا سیدی یا ابن امیر المؤمنین، السلام علیکہ یا سیدی یا ابن فاطمۃ الزہرا. مولا مظلوم کربلا، ہمارے لاکھوں کروڑوں بے حساب درود و سلام ہوں آپ کی خدمت میں. مولا ہمارے سلام کو قبول کیجئے، مولا ہمارے عزیز و اقارب کی طرف سے سلام کو قبول کیجئے. مولا وہ آنکھیں جو ترس رہی ہیں آپ کی بارگاہ میں آ کر آپ کے علی اکبر کا پرسہ دینے، قاسم کا پرسہ دینے، اونو محمد و علی اصغر علیہ السلام کا پرسہ دینے. مولا ان سب کو اپنی بارگاہ کی زیارت مشرف فرما. مولا ان سب کو کربلا کی یہ سرزمین دکھا. مولا ان سب کو جاگیر علی اکبر کی زیارت سے مشرف فرما. آمین یا رب العالمین.
Thank you.